خوش آمدید خوش آمدید خوش آمدید. نچلے سیزن 4 کا گرینڈ فینالے اب آہستہ آہستہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. ہمارے ججز جب تک اسکورنگ کر رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ کون وہ ایک ہے جو یہاں سے ٹائٹل لے کے چلا جائے گا, میں آپ کو ایک ایسی پرفارمنس دکھواؤں گا یہاں جس کو دیکھنے کے بعد آپ یقیناً کہیں گے کہ پاکستان میں اس فارم کا کام پہلے کبھی نہیں آپ نے دیکھا ہوگا. ایکسپریمنٹل کام ہے اور شہزاد ہمارے بڑے اچھے کوریوگرافر ہیں اور ان کا گروپ ہے ڈیزاسٹر کرو کے نام سے. ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے نچلے کے اندر جو بھی یہاں پرفارمنس دیکھتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے یہ جو ایکسپریمنٹل پرفارمنس تیار کی گئی ہے اس کو کس طرح سے یہاں آپ وہ آپ کو دکھاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ پرفارمنس کیسی لگتی ہے. تو آپ کی زوردار تالیوں میں شہزاد اینڈ ڈیزاسٹر کرو.
मतलब बहुत कम है यार। क्या बात है यार, क्या बात है। बहुत खूबसूरत परफॉर्मेंस, इलेक्ट्रीफाइंग, गॉड ब्लेस यू। ये है हमारे पाकिस्तान का टैलेंट और नच ले सीजन 4 का ग्रैंड फिनाले। मैं ये पूछना चाहूंगा यार, ये आइडिया आया कैसे और ये ऑन ऑफ कैसे कर रहे थे भाई, ये पहले बता दो।